أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. لم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. آمنت بالله صدق الله الذي يرسل. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زدناهم هدى سبحان الله وربطنا على قلوبهم صدق الله العظيم. من عمل صالحا من ذكر انثى وهو مؤمن صدق الله. مشايخ الاسلام علماء الكرام اج دی تقریب سعید ببرکت تیڑی عرس دے حوالے نال انعقاد کیتا ہے. میں اللہ تعالیٰ دا شکر گزار کہ جس دی توفیق نال اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی نگاہ کرم نال سی اس ببرکت محفل سارے دن. بزرگوں اور دوستو تقریب تے مینوں نہیں آتا لیکن میں تانوں کوئی ضروری گل جڑی ہے موجودہ دور دے وچ علماء دا کم میں دسنا لیکن مجبوری نال دسنا پی رہا. وہ اعمال تے بڑا زور دتا جاتا ہے. نمازیں پڑھیں بالکل ٹھیک ہے, روزے رکھیں, خرچ کریں, یہ کریں, ٹھیک ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن فرمایا کہ من عمل صالحا من ذکر او انثیٰ وهو مؤمن. جس نے بھی اچھے عمل کیے مرد ہو یا عورت, شرط ہے کہ پہلے اس کا ایمان دیکھا جائے گا پھر عملوں کو دیکھا جائے گا. عید متعلق دسیا ہی نہیں جاتا. نمازیں پڑھیں, نمازیں پڑھیں, روزے رکھیں. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں پہلے میں ایمان دیکھوں گا, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک ذرہ بھی ایمان کا ہوا اللہ اس کی بخشش فرما دے گا. اگر اس سے بھی کم اس کے پاس ہوا پھر بھی بخشش ہو جائے گی, اس سے بھی کم ہوا پھر بھی بخشش ہو جائے گی. یہ کیا ہے ایمان؟ یہ کیسا شخص جن نے آخیا مسلمانوں نے نبی نو میں ہر صورت ختم کرنا ہے
جنگ کا موقع تھے وہ اونٹ سے چڑھے آگے پہنچ گئے. انہیں آواز دیتی کہ محمد کون ہے؟ آپ نے فرمایا مجھے ہی کہتے ہیں محمد. جانگے جو وہ کہہ رہے گا میرا نام ہے محمد. جس وقت تو پرکشش چہرہ اور مقناطیس جو آپ کے چہرے تھے سی انہوں نے بڑھ کے سی کشش وہ نظر نہیں ہٹا سکے آپ کے چہرے نہ آخر جی میں کلمہ پڑھا دیکھی تو وہ آیا مانن واسطے. آپ نے فرمایا جنت. انہیں کیا پڑھاؤ پھر کلمہ؟ انہیں اونٹ تے بیٹھے پڑھیا, آپ نے کھڑے پڑھایا. پالان چ رکاب پیر پھسیا بیلنس نہ رہا تے وہ پنجا بہتا گاہ چلا گیا. لت تاک اٹھی ہے زور نہ مطلب سر پتھر نہ بجا مرکا ٹوٹ گیا. موقع تے موت واقع ہو گئی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ جنتی دیکھے جنگ کو روک دیا جائے اور اس جنتی کو دیکھا جائے. اس کی جنت کیڑی شہ لے کے گئی ہے صفائی کوئی نہیں سی جسم کی وضو نہیں کیتا پتہ ہی نہیں سی کرن دا تے جنت چ کیڑی چیز لے گئی سامنے کون آیا سی خدا آیا سی یا پیارے مصطفیٰ آیا؟ جنت چ نو عمل نہیں لے کے گئی ایمان لے کے گئی. یہی ایمان سرکار نو منن دا نام ہے. فرمایا کائنات دی ہر چیز نال جنی دیر تک میری ذات نال احب الیہ بہت زیادہ محبت نہ ہو جائے اتنی دیر تک وہ مومن نہیں ہو سکتا. لہذا سانو اپنا ایمان اور عقیدہ بالکل ٹھیک رکھنا چاہیے. موجودہ دور دے وچ جس طرح دے شکوک پیدا کیتے جا رہے نے امت دے وچ امت نو پریشان کر دیتا. ہر بندہ قرآن کھول کے بیٹھا ہے, حدیث کھول کے بیٹھا ہے. اور ابھی میں تمہیں دسا 6 لاکھ ترجمہ ہو چکے ہیں قرآن کا اور ملتا ہی کیا ایک دوسرے دن. اور اللہ فرماتے ہیں یہ دلوں میں ہی کثیرہ بہت سارے لوگ گمراہ جائیں گے قرآن پڑھے پڑھیے قرآن کی گمراہی کیوں ملے؟ فرمایا وہ یادیں بھی کثیرہ بہت سارے لوگ ہدایت پائیں گے. بہت سارے لوگ ہدایت پائیں گے ان شک تو پہ گیا نا. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فسلو اہل ذکر ان کو تم لاتا ہے. ہاں اگر پوچھنا ہے اس گمراہی سے بچنا ہے پھر اہل ذکر سے پوچھنا ہے, اللہ والوں سے پوچھنا ہے. ہر بندہ نہیں لے سکتا اس چیز. ایک تو مسٹری کا پروفیسر ہو ترجمہ کر رہے ہیں قرآن کا, ریاضی کا ٹیچر انہیں ترجمہ کر چڑھے گی تو شور سمجھے ملنا ہی نہیں کسی طرح سے. ایک ترجمے کے بچنا کچھ تلاوت دی برکت ہے. تلاوت دی اتنی برکت ہے کسی کہو گے نا واللہ من خنزیر, خنزیر کا گوشت تلاوت دے وچ تے اوری اوری سو نے کیا تن مل جائے. تبت یدا ابھی نہ بھی متب تسی اب ابو لام دا نام تلاوت وچ لو گے تو بھی نیکیاں ملن گی اون جتے نہیں نیکیاں ملن گی نا. یہ قران دی برکت ہٹا رہے نے کہ ایسا کی فائدہ جی قران دی تلاوت دا سمجھنا چاہیے. تہاڈی سمجھ نو اسی اپنی سمجھ بنا لگی بڑا. لہٰذا ایک دن کو بچنا چاہیے تلاوت ضرور کرنی چاہیے. اگر کوئی پوچھنا تو پھر اہل ذکر کو پوچھا جائے اللہ والے نے جڑے صالحین ہیں. تسی دیکھو کس طرح شکوک پیدا کیتے جا رہے ہیں. نبی پاک کو تو علم غیب نہیں ہوتا, یہ تو اللہ کی شان ہے. نبی پاک حاضر نہیں ہوتے, یہ تو اللہ کی شان ہے. اس طرح دیا گلا کرنی ہیں لوگوں سے. ہوں تھی دسو قرآن چ قرآن پاک چ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ کے نبی سن. ملکہ بلقیس مسلمان ہونا ہی تے بندہ دوڑیا تے اطلاع کیتی جناب ملکہ باہر آ گئی. آپ اٹھ کے کھڑے ہو گئے تے فرمان لگے میں تو اس سے پال کرنا ہے لیکن اس کو پہلے یہ ہے کہ وہ تخت بلقیس میں نو ہونے چاہیے تھے تے کوئی ہے جڑا جا دے. اللہ تعالیٰ خود اس واقعے کو بیان فرما رہے ہیں کسی کتاب کا نہیں, نہ کسی مولوی صاحب کو سنے قرآن سے. یعنی قرآن کلام اللہ بھی ہے تے خطاب اللہ بھی ہے. یعنی اللہ کا خطاب. فرمایا وہ جنہ کا سردار افریت کھڑا ہو گیا اٹھ کے انہیں کہا جی میں تہاڈی مجلس کے ختم ہونے تو پہلے آپ نے فرمایا تو بہ جا کوئی ہے اللہ کا پیارا.
ایک بندہ اٹھیا تے اٹھ کے کہندا انا تھی کبھی ہی قبل یرتد الی کے طرف جدا نا اللہ نے کہا برخیا دا بیٹا آصف آصف بن برخیا اٹھ کے کہندا کہ تو میں جناب تواڈی اکھ دے چمکن تو پہلے چمکنا سمجھ دے نا ایک ہے چمکنا ایک ہے پھر کھولنا کھولن دی تے گل ہی نہیں ہوئی اکھا جی اکھ چمکن تو وی پہلے چمکن تک نہیں گیا چمکن تو پہلے اکھ دا تے چمکنا ایویں تیز ہوندا کہ تسی پڑھ رہے ہو تے بڑی جاندے کوئی رکاوٹ نہیں بندا نہیں جلدی بندا چمک جاندا ہے لیکن آخیا لہانا جی نے آخیا جی اکھ چمکن تو پہلے فلما راہ مستقر رہ جد رہنی ویکھے تے تخت اتھے موجود سی تخت کیڈا سی 80 گز لمبا تے 40 گز چوڑا یہ میرا تقریباً 28,000 مربع فٹ نیلم پتھر دا 400 کرسی سونے دے اُتے 8 کوٹھڑیاں چ بند باقاعدہ باہر پہرا لگا نہ دیوار پھٹی نہ پہرے والے نوں پتہ لگا جناب وہ اللہ دا ولی جنہیں آخیا خود اللہ تعالیٰ گل سنا رہے نے قرآن چ انہیں آخیا جی میں تہاڈی اکھ تو چمکن تو پہلے جس نے مڑ کے دیکھا تو پیا سی ہوں دیکھو تخت جب لیا سی تو اس اللہ کے ولی نے جناب آصف بن برخیا نے پوچھا جناب سلیمان نو کہ جی کہڑے ملک چ لیا 3500 کلو میٹر دور سی پیا کتوں لیا جی وہ کو مجھ لیا ہوئے یا کوئی گھوڑا لیا بندہ پوچھتا جی کتوں لیا ایویں کہ جی پوچھنا پے گا جی کہڑے ضلع چ لیا کہڑا پنڈ ہے وہ کیڑی ویلی ہے کیڑا وہ گھر ہے نمبردار ہے کوئی دوسرا ہے کوئی زمیندار ہے کون پوچھنا پے گا اس ولی نے پوچھا نہیں تخت کتوں لیا جناب نہیں فورن میں گئے اپنے کرنا ولی نے پوچھا کتوں لیا انہیں آ کے چمکن تو پہلے پہلے پروسیس ہی مکمل کر دے تخت لیا کے ماریا چکے پوچھا ولی نے اللہ نو کہدا علم غیب ہے بھائی جڑا کہندے نے کہ نبی پاک نو علم غیب نہیں اللہ نو اللہ کو غیب ہو سکتی ہے کوئی چیز یہ گل نہیں غلط ہے اللہ اتنے دسنا اللہ نو علم غیب ہے یہ شان ہی نبی پاک دی شان ہے نبیاں دی شان ہے تے ولیاں دی شان ہے علم غیب دوسرا حاضر ناظر ہونا ہے یہ اللہ دی شان ہے اللہ دی کس طرح شان ہے حاضر اوچے ہوئے گا جڑا پہلے غیر حاضر سی کیا اللہ غیر حاضر ہے اللہ تے موجود ہے ہر جگہ تے اللہ دے وچ دے اطلاع کرنا اے شان مصطفیٰ ہے حاضر و ناظر ہونا انہاں دے غلاماں دی کو جڑا ولی گیا سی لین تخت وہ تے ہلیا ہی نہیں اتھوں پئی بیٹھو حضور کو بیٹھو سیدی مرشدی یا نبی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی یا نبی جیوے جیوے مرشد جیوے مرشد جیوے وہ جڑے ولی سن آصف بن برخیا وہ تخت بلقیس لے کے آئے مزے کی گل یہ ہے کہ وہ بابا دیکھے لے نہیں اٹھا انہیں پیر بھی نہیں چکیا لوٹ بھی نہیں بھری ہوں وہ بابا نہ ہلیا نہ اٹھیا تخت کس طرح آیا
اللہ فرماندا میری طاقت سی میں ہی منگوایا مطلب ہے یقینی طور تو گئے نے وہ حقیقت انسانی نال گئے نے وہ بھی ایک پاور ہوں وہ خدائی پاور ہے انہوں نے تخت لیا اللہ نے کیا وہ لے کے آیا پورا زر کیوں کہ مطلب یہ ہے کہ جناب سلیمان علیہ السلام دا فیض یافتہ ولی جڑا انہوں نے گھوڑیا نو چارہ پاندا سی پٹھے گا وغیرہ پانا لا وہ شان یہ سی علم غیب بھی جانے ہیں حاضر ناظر بھی ہو گئے تے جناب سلیمان دی کی شان ہوئے گی تے پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے امت دے ولیاں دی کی شان ہوئے گی تے سرکار دی کی شان ہوئے گی جڑے سارے نبیاں دے امام نے لیکن شکوک پیدا کر رہے ہیں امت غلط گلا کر کے لوگ ادھر ہی لگے رہے جڑا حضور تے درود پڑھنا ہے جڑا محبت چ بہنا اس کمی آ جائے اس نے سوال پیدا کرنا اور اس طرح ہی اللہ دے جڑے اولیاء نے انہاں دے متعلق گل کرنی کہ ضرورت نہیں جان دی میں ایک جگہ سے گیا تو اتنے وہ مفتی صاحب کہنے لگے کہ جی کسی نے کہا ہے کہ یہ ولیوں کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے لوگوں قرآن کی طرف جائے حدیث کی طرف جائے میں کہ اس بندے کو عقل ہی نہیں ہے کہ قرآن کے خلاف ہی گل کر رہے ہیں میں انہوں نے پوچھنا جی اللہ کا نبی سمیت اللہ کے کلام کے ولی کو ٹور جائے تو جا کے آخے حلت تبیو کا علام ماحول ترش تھا کہ میں آپ کی صحبت میں رہنا چاہتا ہوں میں آپ کی شگردی اختیار کرنا چاہتا ہوں اولو العزم نبی جناب موسیٰ علیہ السلام یہ گل کرن کہ میں تو اڑی شگردی نبی اللہ کا رسول تے منبع نے علم دا لیکن وہ گئے بھیجنے والا کون سی اللہ نے بھیجا کہ موسیٰ علیہ السلام آؤ ہم تمہیں اپنے ایک ولی سے ملاتے ہیں ولی کا کی نام سی انہوں کا خضر ولی کہ موسیٰ علیہ السلام نے فٹافٹ مچھلی لئی اور کٹیا اور تیار کیتا وہ رکھ لیا پکا لی روٹیاں گئے پتا مل جائے گا ولی کا کہڑا پنڈ ہے کہڑا شہر ہے فرمایا پتے کی لوڑ کوئی نہیں بس مچھلی جتھے زندہ ہو جائے گی نا میرے ولی کا مقام قرآن دس رہے مقام موت مچھلی زندہ ہو کے پانی میں نس گئی موسیٰ علیہ السلام اتھوں مڑ کے آئے رستے چ پتہ لگا کہ مچھلی تے زندہ ہو کے نس گئی جس وقت آئے تو قرآن کہتا ہے فوا جدا من عبادنا ان دونوں نے نبیوں نے جناب موسیٰ علیہ السلام اور جناب یوشع ان دونوں نے ہمارے بندہ خاص ولی اس خضر کو پا لیا ملاقات لیکن مچھلی کس طرح زندہ ہوئی جتھے انہوں دم ٹیکتا انہوں نے ہاتھ لایا چھویا نہیں جتھے سا لینے سے نا میں ساوا کی ہوا تے موسم کی ہوا مکس ہو کے جب مچھلی وہ ٹکرائی ہے نا تو مچھلی زندہ ہو کے پانی میں چلی گئی مطلب یہ ہے کہ جس آب و ہوا چنگا کا بنی رہتا ہے وہ تاثیر اور برکت ایک مردے کو زندہ کر دیتی ہے تے جتھے ہم نے ان کی ہدایت میں اضافہ کر دیا اس کو پہلے اگر ایمان بڑھا دیا ایمان وربتنا لقلوبہم ان کے دلوں کو اپنے بارگاہ میں مربوط کر دیا تھا ربط میں کر دیا تھا محبت پیچھے چل گیا انہوں نے پتھر مارے کہ بادشاہ سارے پیچھے چڑھیا ہے انہیں پونگڑا تو سارا پتا چل جانا ہے وہ جس وقت پتھر مارے تو وہ لمبا پی جائے تکلیف کے نال ہلے ہلے پھر اٹھ کے کھڑا ہو جائے نہ وہ بولے نہ وہ چونکے پھر انہوں نے وٹے مارے نسایا امام قرطبی کہتے ہیں کتا تکلیف ہوئی تو بارگاہ اللہ دے وچ عرض کیتا تے اللہ تعالیٰ نے کتے نے زبان دے دی
ਕਹਿੰਦਾ والله اني حب الاولياء والصالحين انا دے پیارے ولیو میں تواڈے نال محبت کرن والا پتا میں تھوک والا نہیں ہاں سبحان اللہ اللہ دے ولی اللہ یا رسول اللہ یا علی زندہ باد زندہ باد ولی بڑے ہی نہ ہوئے کسے گلاں کردا تے انہاں کہ تنے دسی اس واسطے مارے سن کہ تو جو کہ پھونکنا سی جنہیں دل وچ بلیاں دی محبت نہیں آتی کوئی ادب بھی رہن دیتا اس طرح رنگیلے سب تو بڑا خود نعت خان اللہ تعالی ہے سرکار قرآن جو فرمائے انہو لذکر لک میرے نبی سارا قرآن تیرا ہی تو ذکر ہے اسے دیکھو ساری کتابیں کٹھی آئی ہیں جو قرآن جو ہے نا آہستہ آہستہ کدی دو آئے نہ کدی تین کدی پانچ کدی سات کدی اعتراض کیتا جی اللہ تعالی پوری نعت نہ اللہ کہنا بڑے سیانے جہاں میں کڑی کڑی محبوب نہ گل کرنا وہ تو کسی ہونی نہیں جی میرا محبوب باہر جائے تو میں پہاڑ اتنے جائے تو میں گل اتنے کرا جی حج میں جائے تو گل اتنے جی مدینے جائے تو گل اتنے مکے آئے وہ کڑی کڑی گل نہیں سی سو میں تھانوں یہ گل دس رہا سا کہ اللہ تعالیٰ تھی اندازہ کرو اللہ کنیا شانہ والا ہے کی ضرورت پی اللہ نے کتے کی گل کر کتنا بیٹھا بلا پتا قرآن کہندا 309 سال کنے سال بیٹھا ہے نہ انہوں کسی نے روٹی پائی تے نہ پانی پایا پوچھے نہیں کسی نے تو کتا 309 سال ڈٹ کے بیٹھا ہے استقامت اُدا جڑا بہنا سی نا اللہ نو بڑا پسند آیا محبت تے خدمت تے استقامت تین شاہ کٹھی نہ ہوں تو فائدہ نہیں ہو سکتا کتا ڈٹ کے جم کے بیٹھا رہا پھر اس بعد سوری کی گل کی تھی کہ جو سورج اللہ کی تقدیر ہے جتنے جہاں رستے میں اٹھ ہی جانا لیکن وہ گار کے کول جدو جانا سا جتنے ولی ستے سن اتوں چڑھتے انج ہو جاتا سا چکتے انج ہوتا کہتے ہیں تقدیر بدل گئی ایک منٹ چ 309 سال تقدیر بدل بدل کے اللہ 309 سال بندہ سمجھے کہ دھوپ واسطے لگے نا بلیاں تاکہ کوئی نقصان نہ ہوئے یہ گل نہیں جہاں کتا سی باہر انہوں کا پیا وہ دھوپے بھی آ رہے ہیں پیارے تو پک نہیں جی میں بلی ترو تازہ سر انہوں کا کتا بھی ترو تازہ رہا 309 سال حضرت غوث پاک کے دادا مرشد صاحب جتنے جانے سن کتا بھی ایک بیٹھا ہوں آپ کھڑے ہوں سن کھڑا ہو جاتا سی آپ دیکھتا رہتا سا کسی درویش نے آخیا دورا کتا بڑی محبت آپ نے رکھتا ہے جتنے جانے ہو آپ نے اچھا فرمایا دیکھنے انہوں فارغ ہو گئے جس لیے گئے وہ جڑا کتا سی نا وہ کھڑا ہو گیا اٹھ کے آپ نے ادھر تکیا وہ جس لیے تکیا رہا تو سر ماریا سر مار کے نہ چھال ماری ہے تو وہ نس گیا دوڑ گیا وہ بغداد شریف کے وچ 70-70 کتے وہ آلے دوالے ہلکا بنا کے بیٹھتے سن باواں نال باواں جوڑ کے کمال سی ویسے اور کتیا نو پتا سی کہ کتا ہے ماں بھی کتی تو پیو بھی کتا
لیکن کتیاں نو اینی سمجھ آیا سی کہ اے ساڈے ورگا نہیں اے نظر والا کتا ہے جیڑی سمجھ کتیاں نو آ گئی سی او کئی بندیاں نو سمجھ نہیں آندی اے نعرہ حضور قبلہ یار گلشن حضور قبلہ یار زندہ باد سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے سبحان اللہ اللہ تعالیٰ نے آخر دیکھ رہا کہ میں مزیدار گل ہے میں نالے کیڑا عالم دین میں دے دیا تو نٹوریا فریدہ سٹیا تے میلا ویلا جا جو کو ملے بخشیا تے تو بھی بخشیا جا یہ ہن گل تسبیح چل گئی نو لوکاں نو کوئی گل ہی نہیں کرنی پتہ نہیں کی کرتے پے نے اصل جھگڑے پا لے نے نے اپنے موریاں نے تے او اللہ کہندا ہے جے کسی نے آکھیا نا انہاں دی تعداد تین ہے تے پھر میں آکھاں گا کہ جی تین تعداد ولیاں دی ہے تے چوتھا انہاں دا کتا ہے تے جی کسی نے پوچھا نا ولیاں دی تعداد پنج ہے تے پھر میں دساں گا کہ جی ولیاں دی تعداد پنج ہے تے چھواں انہاں دا کتا ہے تے جی کسی نے آکھیا ولیاں دی تعداد سات ہے تے میں آکھاں گا کہ اٹھواں انہاں دا کتا ہے او کتے کولوں کی لینا ہے نہ تسی لینا نہ میں لینا کتے نوں نال نال رکھ چھڑیا کتے دا پوچھیا کسی نے اللہ کیوں گل کرتا پیا عام کتے کی گل نہیں کر رہے اس کتے کی گل فرما رہے ہیں جو نسبت والا ہے وکل وہ ان کا کتا نسبت والا کیا بات ان کا کتا لو جی وہ 309 سال بیٹھا یا اللہ ایک ہی نا ہے تو سارا واقعہ بڑا دلچسپ سنا کے پتا کہ اللہ نے کی فرمایا جی آیت تاریخ فرمایا وَاسْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا فرمایا لوگو اگر تم میرا بننا چاہتے ہو پھر جڑ جاؤ ان کے ساتھ جو مجھ سے جڑے ہوئے جو صبح شام میری یاد میں رہتے ہیں جو صبح شام میری یاد میں رہتے ہیں وہ میرے دیدار کی تانگ میں ہوتے ہیں طلب میں ہوتے ہیں انہیں کسی مرتبے سے ہوتے سے جنت سے غرض نہیں میرے دیدار کی طلب کہ لوگوں تسی انہوں نے تکیا کرو مائی جا گیا وسیل بخار ہو گیا تو اس نے نہ پوچھا کہ اللہ نے کیا گل کی ہونی ہے میں قرآن پڑھ لی پیسہ سے بیچا آئے تک جنت دی تو میں نے مانا کہ خیال ہی ہے سانو بھی جنت ملے گی یہ نیم کا تو میں نے اتنی زور کی چھڑکی پئی اللہ والوں اے رب یا دعویٰ ساڈے نال محبت کرنی کرنی ہے تے دھیان جنت نال مارنی پھرنی ہے ایک پاسے رہ یا میرے وال رہ یا جنت وال رہ بھائی جی دے بستامی رحمۃ اللہ فرماندے سن جدو مینوں دنیا دا خیال آندا سی تے میں طہارت واسطے وضو کرتا سا تے جدو مینوں جنت دا خیال آندا سی نا میں پھر اٹھ کے غسل کر کے پا لیندا